मुकद्दसा मां मरियम की, बोलो खुदावंद यीशु मसीह की। अब दोनों हाथ ऊपर कीजिए और जोरदार ताली बजाइए मुकद्दसा मां मरियम की शान और इस खूबसूरत महफिल के लिए। आज का कलाम सुनाने से पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ रेवरेंड फादर लुइस काश, जो पैरिश प्रीस्ट हैं सेंट पीटर द अपोस्टल पैरिश अटक। उन्होंने मुझे दावत दी कि मैं यहाँ आकर मुकद्दसा मां मरियम की अजमत बयान कर सकूं। मैं हकीम इंसान मुकद्दसा मां मरियम की अजमत बयान नहीं कर सकता। मेरे अल्फाज, मेरी बातें मुकद्दसा मां मरियम को वो इज्जत और रुतबा नहीं दे सकते जो उसका होना चाहिए। ये अल्फाज कम होंगे उस मां की अजमत और इज्जत को बयान करते हुए। तो मां मरियम के लिए फिर से जोरदार तालियां बजाइए और फादर जी के लिए भी हम शुक्रिया की तालियां बजाते हैं। हमारी आज की इस ज़ियारत मुकद्दसा मां मरियम के नाम पर इकट्ठे होने का मकसद और हमारे इस मिल बैठने का मकसद और मौजू है मुकद्दसा मां मरियम की पस्त हाली, उसकी हलीमी और फरोतनी। और जब ये गीत जो मैंने भी गाया, इस गीत में हमने कहा कि मुकद्दसा मां मरियम की रोजरी हमें आने वाली आफत से बचाती। किससे बचाती है? आने वाली आफतों बचाए रोजरी। कौन सी आफत, कौन सी मुसीबत, कौन सा गजब और कौन सा डर हम इंसानों के अंदर है जो ये पाक रोजरी हमें उस अजाब, उस डर और उस गजब से महफूज रखेगी। गजब क्या है कि मुकद्दसा मां मरियम की रोजरी गजब से बचाती है। किसके गजब से? खुदा के गजब से। जब ये बात हम सुनते हैं कि खुदा के गजब से मुकद्दसा मां मरियम की रोजरी बचाती है, कौन सा गजब इंसानों पर आने वाला, कौन सा अजाब इंसानों पर आने वाला। और जब हम ये सारी बातें देखते, सुनते, पढ़ते हैं तो हमारी नजर और हमारी सोच तकनीन में चली जाती, इब्तिदा में चली जाती, पैदाइश में चली जाती कि जहां से ये जंग, ये लड़ाई और ये सारा सिलसिला शुरू होता है और आज तक जारी और सारी है, खत्म हो ही नहीं रहा। और ये कौन सी जंग है और ये कौन सी लड़ाई? तो सबसे पहले जो लड़ाई की वजह बनी वो इंसान का गुनाह नहीं बल्कि किसका गुनाह था? शैतान का गुनाह था। कौन सा गुनाह था उसका? कौन सा गुनाह था शैतान का? इंसान ने तो किया ही किया गुनाह, शैतान ने भी एक गुनाह किया। शाबाश, सिजदा भी किया और बेकाया, ये बात के गुनाह है। लेकिन एक बड़ा ही अहम गुनाह जो उसने किया और जो सारी फसाद की जड़ बना, वो था, कोई और गैस कर सकता है जी? खुदा की बराबरी नजदीक है। चलो तालियां बजाएं उनके लिए कि उन्होंने नजदीक तरीन कहा। उसने मगरूरी की, तकब्बर, उसकी जात के अंदर तकब्बर आया। उसने इतनी मगरूरी की कि वो खुदा की हस्ती क्या, खुदा की बनाई हुई हर मखलूक को हकीर जानने लगा, उससे नफरत करने लगा, उसको रद्द करने लगा और अपने ही अंदर, अपने ही शख्सियत के अंदर उसने ये जान लिया था
کہ مجھ سے زیادہ اہم اس دنیا میں کوئی اور ہے نہیں اور نہ ہوگا. میں ہی میں ہوں, میرے علاوہ دنیا کا وجود نہیں. اور اسی لیے اس نے جب دیکھا کہ خدا انسان کو دنیا کی بنائی ہوئی تمام مخلوقات سے زیادہ پیار کرتا ہے. آج صبح ہی ہم زکریا اور خدا یسوع مسیح کی باتیں سن رہے تھے, تو اس میں بھی حلیمی اور پروتنی کا ذکر کہ خدا انسان کو دنیا کی تمام مخلوقات حتیٰ کہ فرشتے جو اس نے پیدا کیے, تخلیق کیے, ان سے بھی افضل درجہ دیتا. کیونکہ جب انسان کو کہہ دیا گیا کہ تو سردار, تو مالک ہے کن کا, جتنی بھی مخلوق میں نے اس دنیا میں پیدا کی ہے ان سب کا, ان سب کے نام تو رکھے گا, ان سب کو نیچا تو نیچا تو لفظ استعمال کرنا چاہتا, ان سب کے اوپر تو ہی. تاکہ اس فرشتے کو بھی جس کو اس نے بڑے پیار کے ساتھ تخلیق کیا تھا, کس کے ساتھ تخلیق کیا تھا؟ روشنی کے ساتھ. اس کو اس نے یہ درجہ دیا کہ تو صرف فرشتہ ہی نہیں بلکہ جتنے بھی فرشتے اور جتنے بھی میں نے یہ نورانی مخلوقات پیدا کی ہے ان کا سردار ہوگا, سپہ سالار ہوگا, اور اس سارے لشکر کو تو چلائے گا. خدا نے تو اسے پہلے ہی بہت بڑا رتبہ دے رکھا, لیکن اس نے انسان کے اس چھوٹے سے رتبے کو, جو خدا کی نظر میں تو چھوٹا رتبہ ہے لیکن انسان کی نظر میں بہت بڑا رتبہ ہے, کہ اس سے اسے افضل قرار دیا. تو جنگ, لڑائی وہیں پر شروع ہو گئی, جو آج ہم نے تلاوت بھی سنی مکاشفہ کی کتاب میں. وہاں بھی جنگ ہے, تکویر میں بھی جنگ ہے, اور مکاشفہ میں بھی جنگ ہے. شروع میں بھی جنگ ہے اور اس کے بعد میں بھی جنگ ہے, اور یہ جنگ جاری اور ساری ہے, ختم نہیں ہوئی. اور اس جنگ میں اس نے کہا کہ میں اس انسان کو نیچا دکھاؤں گا, خدا کی نظروں میں گراؤں گا, اور اس کا رتبہ جو اس نے اس کو عطا کیا ہے, اس رتبے سے اس کو گرا کر اس کی جگہ پر پہنچاؤں گا. اور انسان کو بھی اس نے اسی گناہ میں شامل کر دیا, انسان کو بھی اس نے اسی گناہ میں شامل کر دیا. اور جب اس نے یہ تکبر انسان میں منتقل کر دیا تو انسان نہ صرف اپنے مرتبے سے گرا, خدا کی نظر سے گرا, بلکہ اس نے وہ جگہ جس پر بنا کر وہ رکھا گیا تھا اس کو بھی چھوڑنے پر مجبور ہونا پڑا, اور اوپر سے بلندی سے زمین پر پھینک دیا گیا. اور آج جب ہم مقدسہ ماں مریم کے بارے میں سنتے اور پڑھتے ہیں تو خدا نے اس کی جب تخلیق کی, اس کو جب پیدا کیا, تو تکبر کا مخالف لفظ کیا ہوا؟ شاباش, عاجزی, حلیمی, پروتنی. اور آج جب خدا دوبارہ سے ایک عام عورت, جسے اس وقت کا معاشرہ یہودی قوم ادنا سمجھتے تھے, عورت کو انسان بھی سمجھنا ان کے لیے اتنی بڑی بات کرتے کہ شاید انسان جو مرد ہے وہی صرف اس تعریف اور تمجید کے لائق ہے, باقی ساری مخلوق جو ہے اس سے کم. اور مقدسہ ماں مریم کو خدا ایک اعزاز بخش رہا ہے. پہلی بات کہ اسے ایک فرشتہ سلام کرنے کے لیے آتا ہے, اور جب فرشتہ اسے سلام کرتا ہے تو وہ خوشی سے پھول نہیں جاتی. میرے سمیت اگر مجھے کہیں پر کوئی فرشتہ نظر آ جائے یا کوئی 1 2 3 معجزے میں کر دوں
میں کسی بیمار کو شفا دے دوں ہاتھ رکھ کے اس کے سر پر، میں کسی کے لیے کوئی ایسا ذریعہ بن جاؤں کہ لوگ کہیں گے جی واہ جی واہ، فلاں فادر اس کے پاس سب کچھ ہے، ہم جائیں تو شاید میرے پیر بھی زمین پر نہ ٹکے، میں بھی ایک مختلف ایسا ساتھ فیلنگ کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں گا اور میں کہوں گا کہ واقعی یہ کام مجھ سے ہو رہا، حالانکہ یہ کام خداوند کی تمجید بیان کرنے کے لیے کرتا خدا ہے، لیکن جب انسان وسیلہ بنتا ہے تو انسان خدا کو چھوڑ کر اپنی جے جے کار اور اپنے نام کی پرستش کروانا شروع کرتا ہے۔ لیکن جب مقدسہ مریم کے پاس خداوند کا یہ فرشتہ آتا ہے تو اس نے کیا حلیمی سے جواب دیا کہ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ اور پھر اس کا ترانہ پڑھے، اس ترانے میں وہ آگے چل کر کہتی ہے کہ اس نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی اور اس نے تخت والوں کو ان کے تخت سے گرا دیا، تخت والوں کو ان کے تخت سے گرا دیا۔ انگریزی زبان میں کہتے ہیں کہ God exalts the lowly، خدا پست حالوں کو بلند کرتا۔ اور کسی آیت 47 آیت ہے، اس 47 آیت میں اگلا جو لفظ ہے وہ استعمال کیا گیا کہ خداوند نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی اور دیکھ اب سے لے کر ہر زمانے کے لوگ کیا کریں گے؟ مجھے مبارک کہیں گے۔ مبارک کہنا کیا؟ کسی کی تعریف کرنا، کسی کی تمجید کرنا اور کسی کو عزت دینا۔ اور مقدسہ ماں مریم اب خداوند کے کلام میں ہم سے یہ فرماتی ہے، کہتی ہے کہ اس نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی اور دیکھ اب سے لے کر ہر زمانے کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے۔ یہ فرشتے نے نہیں کہا کہ تو نے خدا کے بیٹے کو پیدا کرنے کے لیے ہاں کہی ہے اور اب آئندہ زندگی میں لوگ تجھے مبارک کہیں گے۔ مقدسہ ماں مریم کہہ رہی ہے اپنے منہ سے، اپنی زبان سے کہ دیکھ اب سے لے کر ہر زمانے کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے۔ تو کیوں نہ کہیں مقدسہ ماں مریم کو ہم مبارک، کیوں نہ کہیں مقدسہ ماں مریم کی ہستی کو ہم مبارک، کیونکہ اس نے ہماری نجات کے عمل میں اپنا واحد کردار ادا کیا ہے کہ اس نے خدا کو انسان بننے اور ہمارے سامنے پیش کرنے اور ہمیں نجات دینے کے لیے پیش کیا۔ تو مقدسہ ماں مریم اس زمانے سے لے کر دنیا کے آخری زمانے تک، جب تک یہ دنیا رہے گی تب تک مقدسہ ماں مریم کا نام گونجتا رہے گا اور ہم اس کی جے جےکار کرتے رہیں گے۔ کریں گے کہ نہیں؟ تو اس لیے مقدسہ ماں مریم کا نعرہ پھر لگائیے، بولو مقدسہ ماں مریم کی شاباش۔ مقدسہ ماں مریم کی یہ جے جےکار جو ہم نے کی ہے، یہ اس کے اپنے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ۔ اور آج جب ہم کلام پاک میں مکاشفہ کی کتاب اس کے 12ویں باب کو پڑھتے اور سنتے ہیں تو اس میں ذکر کیا گیا کہ مقدسہ ماں مریم کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ مقدسہ ماں مریم کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ اور جب آپ یہ ساری باتیں اپنے ذہن میں سوچتے ہیں کہ کہیں پر یہ لفظ جو فادر ابھی پڑھ رہا ہے اس کا ذکر نہیں ہے، کیسے اسے زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا؟ تو زبور نویس کہتا ہے کہ خدا اپنے مقدس کو کبھی زمین میں سڑنے نہ دے گا۔ یہ خدا کا کلام ہے جسے میں نے پڑھا، لیکن یہ خدا کا کلام
میں نے ہاتھ میں پکڑا ہے لیکن یہ کچھ چیزوں سے بنا ہے جسے مٹیریل چیزیں کہتے ہیں. کس چیز سے یہ بنا ہے؟ پیپر سے. اس کے اوپر جلد ہوئی ہے, اس کے اندر سیاہی استعمال کی گئی, لیکن یہ پرنٹنگ مشین سے گزرا ہے, یہ تمام پروسیس سے گزرا ہے اور ہمارے سامنے رکھ دیا گیا ہے. لیکن یہ پیپر جو پہلے کچھ بھی نہیں تھا, جب اس پر خدا کا نام چھپ گیا, خدا کی مقدس آیات چھپ گئی, تو کیا ہم اس کلام یا اس کتاب کو جس میں یہ الفاظ لکھے ہیں, کیا ہم اس کی عزت کرنا اور اس کا احترام کرنا چھوڑ دیں گے؟ کیا ہم اسے زمین پر پھینکیں گے؟ کیا ہم اسے زمین کے اندر دفنائیں گے؟ کیوں نہیں دفنائیں گے؟ کیونکہ یہ خدا کا زندہ کلام. کیوں زندہ کلام ہے؟ کیوں یہ زندہ کتاب ہے؟ کیونکہ اس کے اندر صرف خدا کا نام لکھا ہوا, خدا کے وعدے کو ذکر کیا گیا, خدا کی شریعت ہے اس کے اندر لفظوں کی صورت میں. اور لفظ ہمارے لیے اتنے اہم ہے کہ ہم اس خدا کے کلام کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں, اونچی جگہ پر رکھتے ہیں, اس کی عزت اور احترام کرتے ہیں, اور اگر وقت پڑ جائے تو ہم اس کلام کی خاطر اپنی جانوں کا بھی نذرانہ پیش کر دیتے ہیں کہ اس کلام کی بے حرمتی نہ ہو. یہ تو الفاظ مقدسہ خدا, الفاظ خدا کے اس کتاب میں صرف لکھے ہیں, لفظ لکھے ہیں, نام لکھا ہے, تو اتنا ہمارے لیے اہم ہے. اور امیجن کریں, اپنے دل میں سوچے کہ خود خدا اپنے ہی ہاتھ سے بنائی ہوئی مخلوق کے بدن کے اندر 9 مہینے تک رہتا, اور وہ بدن اور وہ وجود اور وہ شخصیت جس کے اندر خدا جسمانی صورت میں رہا ہو, تو کیا اس کلام سے بھی بڑھ کر اس کی عزت ہے کہ نہیں ہے؟ تو اسی لیے خدا نہیں چاہتا تھا کہ مقدسہ ماں مریم جس کے وجود کے اندر اس نے رہ کر اسے پاک کر دیا تھا, اس زمین کا حصہ بنتی, اس مٹی کے نیچے دفنائی جاتی, اس کے اوپر وہ مٹی ڈالی جاتی جو ہمارے پاؤں کی دھول, جسے ہم اپنے گھر میں داخل نہیں ہونے دیتے, اپنے جسم سے اتارتے ہیں. جوتیوں کے نیچے, ہمارے پاؤں کے نیچے کیسے اپنا خداوند اس مسکن کو روندنے دیتا جس میں اس نے 9 مہینے تک قیام کیا. ذکر کیا گیا پہلی تلاوت میں, اگر آپ نے غور سے سنی ہے تو اس میں ذکر کیا کیا گیا ہے کہ ایک عورت ہے. اس وقت میں نے, یوحنا نے ایک نیا آسمان اور نئی زمین کو دیکھا, کیونکہ وہ پہلا آسمان اور پہلی زمین جاتی رہی تھی. کون سی زمین؟ یہ جو گناہ کی زمین ہے, یہ دنیا, اور سمندر بھی نہ رہا. پھر میں نے مقدس شہر یعنی نئی یروشلم کو خدا کے پاس سے آسمان پر سے اترتے دیکھا, جو اس دلہن کی مانند آراستہ تھی جس نے اپنے خاوند کے لیے اپنے آپ کو سنگار کیا. پھر کہتا ہے کہ میں نے آسمان پر ایک بڑا نشان دیکھا, ایک خاتون کس کو اوڑے ہوئے؟ سورج کو اوڑے ہوئے تھی, یعنی اس کے سر پر جو چادر ہے, جو دوپٹہ ہے, وہ اس سورج کا ہے, روشنی. اور خدا نے اس کو اتنی عزت دی. ہم تو یہ دنیاوی دوپٹے مقدسہ ماں مریم کے سر اور اس کے مجسمے پر ڈالتے ہیں, لیکن خدا نے اسے دنیا کو جو روشن کرنے والا سورج ہے, جس کی وجہ سے یہ دنیا قائم و دائم ہے, اس کی چادر بنا کر مقدسہ ماں مریم کے سر پر رکھی. جس طرح آپ نے یہ دوپٹے مقدسہ ماں مریم کے سر پر دیے, خدا نے بھی آسمان پر اس کے سر کو سورج کے ساتھ ڈھانپ دیا. اور قرآن میں لکھا ہے کہ چاند اس کے پاؤں کے نیچے, چاند اس کے
पाँव के नीचे चांद खूबसूरत तरीन अपनी शायरी में शायर रात लिखते। चांद को हासिल करने के लिए लोग पता नहीं क्या कुछ करते, चांद की रोशनी की हम तारीफें करते, और खुदा ने जो तमाम दुनिया की खूबसूरती का मरकज है उसको उठाकर माँ मरियम के पाँव के नीचे रख दिया। कहा कि ये है अहमियत मुकद्दसा माँ मरियम की शख्सियत के मुकाबले में ये चांद तो कुछ भी नहीं है, ये चांद मैं तेरे पाँव के नीचे कर देता हूँ। और कलाम इस बात की गवाही दे रहा है कि खुदा ने चांद को मुकद्दसा माँ मरियम के पैरों के नीचे रख दिया, और उसको उसने कितने सितारों के साथ, 12 सितारों के साथ ताज बनाकर उसके सर पर उसकी ताजपोशी की। और अगर मैं गलत हूं तो आप मुझे रोक दीजिए कि फादर जी कलाम तो बाहर नहीं जाना, कलाम के अंदर रहकर ये बातें सुनानी है। तो कलाम ही हमें सिखा रहा है कि खुदावंद खुदा ने खुद मुकद्दसा माँ मरियम की आसमान में ताजपोशी की, और मैं और आप आसमान में तो नहीं जा सकते। मेरी और आपकी हैसियत इतनी ज्यादा नहीं है, हम गुनाहगार लोग हैं, हम इस काबिल नहीं है कि उस पाक जगह पर जाएं जहां पर आजकल मुकद्दसा माँ मरियम रहाइश पजीर है, खुदा की हुजूरी, खुदा की मौजूदगी और खुदा के साथ मौजूद है। लेकिन हम खुदा से ये सीख जरूर सकते हैं कि अगर खुदा मुकद्दसा माँ मरियम की ताजपोशी कर सकता है तो हम कमजोर और गुनाहगार इंसान क्यों नहीं। इसीलिए आज हमने भी खुदावन के पीछे चलते हुए मुकद्दसा माँ मरियम के सर पर ताज रखा है और हमने इसकी ताजपोशी की है। हमने भी अपने जहन में यही नक्शा बनाया कि खुदावन मेरे हाथ में होता तो मैं भी 12 सितारों का ताज बनाकर तेरी माँ के सर पर रखता। खुदावन मेरे इख्तियार में होता तो मैं भी सूरज को पकड़कर मुकद्दसा माँ मरियम के सर पर चादर बना के डाल देता। ऐ खुदावन अगर मेरे इख्तियार में होता तो मैं भी चांद लाकर माँ मरियम के पैरों के नीचे रख देता। लेकिन मेरी ताकत जहां तक है मैं उस ताकत के लिहाज से माँ मरियम की इज्जत और एहतराम करूंगा। मैं दुनिया की कीमती की चीजें, मैं सोने चांदी की बनाई हुई चीजों से तेरी माँ के सर को ढांकूंगा। इसीलिए जिन्होंने मुकद्दसा माँ मरियम के सर को ढांका है, खुदावन की तकलीफ की, खुदावन की पैरवी की, खुदावन के पीछे चले। और अगर मैं गलत हूं तो फिर मैं बार बार कह रहा हूं, मुझे रोकिए कि फादर साहब ये कलाम में कहीं पर जिक्र नहीं। तो देखें कलाम पाक में मुकद्दसा माँ मरियम को कितना बड़ा रुतबा दिया गया, कितनी बड़ी इज्जत दी गई और कितना बड़ा उसका एहतराम किया गया, सिर्फ एक उस अमल की वजह से जो उसने किया। उसने क्या कहा कि मैं खुदावन की बंदी हूं, मैं खुदावन की बांदी हूं, और खुदावन ने मेरी पस्त हाली पर नजर की। इस दुनिया के लोग और ऊपर वाली दुनिया के लोग हर जहान में और हर जमाने में मुझे मुबारक कहेंगे, और ये आप इस चीज की गवाही देंगे कि दुनिया खत्म नहीं हो रही, लेकिन मुकद्दसा माँ मरियम की हर रोज मुबारक कहने की तादाद बढ़ती जाती। तो मुकद्दसा माँ मरियम जब हम देखते हैं तो पहला सवाल हमारे जहन में उठ जाता। मैंने शायद आपसे पहले भी किसी जगह पर ये शेयर किया हो, कैथोलिक चर्च वो चर्च है कि आप पंजाबी कहते हैं कि तुसी पिट के मार जाओ। तुसी किसी ने कह दिता ना कि हमें फलां खुदावंद का फरिश्ता नजर आया है, हम दुआ करते हैं और ये मौजूदा हमसे हुआ है, तो आप सबसे पहले तो अपने बाबूजी को बताएंगे। बाबूजी कहेंगे जी मैं फादर के पास जाता हूँ, फादर जी कहेंगे कि ना जी ना मैं बिशप साहब को पूछांगा, बिशप साहब कहेंगे जी मैं बाहर रोम से भेजांगा। वहां से फिर सालों साल गुजर जाते हैं और वो मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि ऐसा हो सकता। हर बात की खाल निकालते कि हम कहते हैं कि एक हाथ में आपके रीजन बजा और दूसरे हाथ में ईमान होना चाहिए। आप कहते हैं कि ये आप क्यों करते हैं, इसका मतलब भी होना चाहिए।
इतनी आसानी से हम नहीं मानते कि कोई चीज आप हमें बता दें तो हम उसे मान लें रूहानी तौर पर। और जब ये कलीसिया और कैथोलिक चर्च की पोजीशन है तो आप में से कोई ये जवाब और ये सवाल भी कर सकता है कि फादर साहब फिर ये सब कुछ है तो ये सामने ये क्या पत्थरों की एक पहाड़ी बना दी आपने और क्या इसके ऊपर एक मुजस्समा गाड़ दिया और हमसे आप कहते हैं कि आप इसके सर पर ताज रख दे। हमसे आप कहते हैं कि आप अपनी अकीदत इनके साथ जाहिर करें, इसके सर को दुपट्टों से ढांप दे। ये तो बुत परस्ती, क्योंकि खरूज की किताब उसके 20वें बाब में लिखा है कि तू अपने लिए कोई मूरत और सूरत ना बनाना, कोई तराशी मूरत नहीं, ना आसमान पे, ना जमीन पे, ना जमीन के नीचे, ना पानी पे, कोई भी नहीं बनाना। लेकिन अगर ये आयत आपने गौर से पढ़ी है, शुरू में तो कहा कि तू खुदावंद खुदा के बराबर किसी को माबूद न जान, माबूद नहीं बनाना, खुदा की जगह किसी को नहीं देनी। तो मैं एक छोटी सी तहरीर पढ़ता हूं कि लोग समझते हैं कि बुत सिर्फ पत्थर की मूर्ति का नाम है। हर वो चीज जो आपके दिल में खुदा से ज्यादा अहमियत इख्तियार कर जाए वो ही आपका बुत है। ये पौलुस रसूल भी कहता है। खुदा को किस चीज से नफरत है? हसद से नफरत है, खुदा को लालच से नफरत है, खुदा को झूठ से नफरत है, खुदा को हर एक उस चीज से नफरत है जो खुदा और इंसान के दरमियान आती। और अगर आप झूठे हैं तो आप खुदा की हुजूरी में नहीं जा सकते। लेकिन आपने ये मुजस्समा उठाकर अपनी गोद में और आप सच्चे हैं, पाक दिल है, साफ दिल है, तो आप फिर भी खुदा की हुजूरी में जा सकते। क्योंकि ये मुजस्समा जो इस पहाड़ी पर पड़ा है ये हमारा माबूद नहीं है, ये हमारा खुदा नहीं है, ये खुदा और इंसान के दरमियान नहीं आता। ये तो उस खातून का मुजस्समा है जो ये कहती है कि मैं तो खुद खुदावंद की लौंडी हूं, मैं खुद खुदावंद की बांदी हूं, मैं उसकी नौकरानी हूं, मैं उसके हाथ की बनाई हुई मखलूक हूं और खुदा ने अपनी कुदरत मुझ कमजोर औरत के जरिए दिखाई और इसलिए मैं तो खुदा के सामने खड़ी होने के भी लायक नहीं हूं, लेकिन खुदा ने मुझे ये इज्जत और एहतराम बख्शा है और इसलिए ये औरत तो कभी कह ही नहीं सकती कि हट जाओ खुदावंद की बंदगी करने से और मेरी बंदगी करो। ये होता है माबूद और खुदा के दरमियान हमारा जो राबता, कि अगर वो कहती है या ये मुजस्समा कहता है कि हमें खुदा का माबूद बनना है तो मुकद्दसा मां मरियम ना हमारी माबूद है ना हमारी खुदा है, बल्कि वो तो खुदावंद की लौंडी, बाली और पस्त हाल खातून है, हलीम और फ्रोतन खातून है, जो सिर्फ आपको यही बताती है कि जो कुछ मेरा बेटा तुमसे कहता है वही कुछ तुम करो। खुदा का शुक्र है आज के इस दौर में हमें लोगों को समझाना इतना मुश्किल नहीं लगता और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जदीद टेक्नोलॉजी का, जिन्होंने आज फाइबर के बहुत सारे मुजस्समा जात तख्लीक कर दिए। बहुत सारे बच्चे इधर अभी 14 अगस्त शुरू होता है या कोई और त्योहार होता है तो स्कूलों के बहुत सारे ग्रुप लोग विरसा या और ऐसी जगहों पर जाते हैं, मॉन्यूमेंट्स, यादगारें, तो वहां पर उम्र पिशाई हुई होती है। आप इस्लामाबाद जाएं तो वहां पर आपको शक्करपड़िया के मुकाम पर यादगार बनी है, वहां पर पत्थर के साथ उसे खोदा गया, तराशा गया हुआ। टीचर्स बच्चों के साथ जाते हैं और टीचर्स बच्चों को समझाते हैं कि बच्चों आप जानते हैं कि ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, इन्होंने क्या किया था? उन्होंने कहा कि इन्होंने हमारे लिए पाकिस्तान हासिल किया था, आजादी हमें दिलाई थी। उन्होंने कहा कि ये आजादी दिलाने वाला शख्स यहाँ पर कैसे? तो उसका मुजस्समा बनाकर वहां पर नस्ब कर दिया गया
کیوں نصب کر دیا گیا؟ تاکہ اس بندے نے جو تاریخ میں اتنا اعلیٰ کارنامہ سر انجام دیا ہے، آنے والی نسلیں اس کے اس کارنامے کو اور اس قربانی کو یاد کریں، اس قربانی کو یاد کریں۔ اور بچے بڑی آسانی کے ساتھ جب وہاں سے وہ مجسمہ اور وہ اسٹیچو اور وہ مورت دیکھ کر جاتے ہیں تو وہ اپنے گھر میں یا کسی اور جگہ جا کر بتاتے ہیں کہ آج ہم نے فلاں جگہ پر علامہ اقبال یا قائد اعظم یا اور جو کریکٹرز ہیں ان کے مجسمہ جات دیکھے۔ وہ جا کر یہ نہیں کہتے کہ ہم نے وہاں 3-4 خدا دیکھے، ہم نے 7-8 خدا دیکھے، معبود دیکھے، کیونکہ وہ معبود ہے، کوئی بھی بنا ہوا مجسمہ وہ معبود ہے۔ ہم کیوں ایسا کرتے؟ کیا اس خاتون نے تاریخ میں، نجات کی تاریخ میں کوئی چھوٹا کام ادا کیا؟ کوئی چھوٹا کام کیا؟ اس نے آسمان سے خدا کو زمین پر انسان بننے میں اس کی مدد کی، تاریخی کام کیا اس نے۔ اور ہم اپنی آنے والی نسلوں کو کیوں نہ بتائیں؟ ہم کیوں نہ اس کا مجسمہ بنا کر اس پہاڑی پر نصب کریں؟ ہم کیوں نہ اس کا مجسمہ بنا کر گرجا گھر میں رکھیں تاکہ آپ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو ہاتھ لگا کر انگلی کا اشارہ کر کے بتائیں کہ یہ وہ تاریخ میں خاتون تھی جس نے ہمیں نجات دلانے میں ہماری مدد کی۔ یہ نجات دہندہ کی ماں۔ اور اس لیے بچے جب دیکھیں گے کہ وہ خاتون جس نے تاریخ میں، نجات کی تاریخ میں ایک اعلیٰ کارنامہ سر انجام دیا ہے، وہ ہمارے سامنے، تو سمجھ آئی تھوڑی بات کی کہ یہ وجہ۔ اور آپ جانتے ہوں گے کہ جب یہ پہاڑی بنائی گئی تھی تو بشپ صاحب یا جو ہمارے بڑے ہوتے ہیں وہ آتے، وہ آ کر کیا کرتے؟ وہ وہاں پر پاک پانی ہوتا ہے، اس کے ساتھ اس مجسمہ کو برکت دیتے۔ میں اور آپ خود ہی جانتے ہیں یہ مجسمہ ہمارے پاس پلاسٹر پیرس یا فادر فائبر، پلاسٹر پیرس ہے یا آج کل فائبر والا ہے کہ آج آسانی کے ساتھ ہم جانتے ہیں، ہم اپنی عقل اور سوچ کے ساتھ سمجھتے کہ یہ سب کچھ مجسمہ سازی جو ہم کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف ان شخصیات کو عزت اور احترام دینے کے لیے کرتے ہیں جنہوں نے تاریخ میں، نجات کی تاریخ میں ہمارے لیے بہت کارنامے سر انجام دیے۔ اس لیے مقدسہ ماں مریم خدا کی بندی ہے، خدا کی بندی رہے گی اور خدا کی بندی وہ تھی۔ اسی لیے ہم مقدسہ ماں مریم کو خدا کے کہنے پر، خدا کے حکم کے مطابق اس کی پرستش کی ہم دھنباد اور اس کو مبارک کہتے ہیں، کیونکہ خداوند نے اپنے فرشتے کے ذریعے یہ پیغام کو اس تک پہنچایا اور وہ اپنے منہ سے کہتی ہے کہ دیکھ اب سے لے کر ہر زمانے کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے۔ تو یہ خدا کا کلام ہماری مدد اور رہنمائی کرتا ہے۔ تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ خدا ان لوگوں کو کتنا بلند رتبہ عطا کرتا ہے جو اپنے آپ کو حلیم اور فروتن بناتے۔ اسی لیے اس کا یہ ترانہ جو ہم نے سنا، اس نے کہا کہ اس نے تخت والوں کو ان کے تخت سے گرا دیا اور پست حالوں کو بلند کیا۔ خدا مغروروں کو پسند نہیں کرتا، مغرور چاہے فرشتے ہو چاہے انسان، جس نے بھی مغروری کی اس نے اپنی زندگی کو خطا فنا کر دیا اور خدا کی نظر سے دور ہوا۔ اسی لیے مسیح میں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یہ نیک خاتون، یہ پاک خاتون یسوع مسیح کی طرح زندہ آسمان پر موجود ہے کوئی اور دنیا میں عورت جو زندہ آسمان پر ہو؟ یہ اعزاز ہے کہ یہ گاتے ہیں نا کہ باقیوں کے معبود جو ہے وہ سب قبروں میں پڑے، میرا یسوع زندہ ہے، وہ یہاں ہے موجود، گاتے ہیں نا یہ گیت بھی کہ باقی معبود ان کے آپ قبروں پر جا کر وہاں پر آپ انہیں دیکھ سکتے ہیں، لیکن معبود ہمارا جو خداوند یسوع مسیح ہے وہ اور اس کی ماں
दोनों जिंदा हैं और जिंदा आसमान पर है। अगर मुकद्दसा माँ मरियम भी इंसानों की तरह मर जाती तो आज ये दिन जो हम मना रहे हैं और पूरा पाकिस्तान मुकद्दसा माँ मरियम के सर पर ताज रख रहा है, तो ये शायद ना होता। तो ये जायज है, ये कलाम के मुताबिक है, और कलाम के बाहर ये कुछ भी नहीं है। मैंने आपको बड़े वाज़ेह अल्फाज में आसमान पर मुकद्दसा माँ मरियम की ताजपोशी बता भी दी, सिखा भी दी और पढ़ा भी दी कि जिसकी ताजपोशी और जिसके सर पर खुद खुदा चादर रखे और ताज रखे, तो हम खुदा के पीछे चलते हुए ऐसा क्यों न करें। माँ मरियम जिंदा है और इसीलिए हम उसे जिंदा जानकर इस मुजस्समे को जो उसकी याद में बनाया गया है, इसके सर पर ताज और लगाते। तो मैं आज की शाम आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि आपने ये सारा एहतमाम किया, और मैं आपके चेहरों से अंदाजा लगा सकता हूँ कि आप मुकद्दसा माँ मरियम से बेहद प्यार करते हैं कि नहीं करते? कोई नहीं करते थे, पहाड़ियां में आते थे, जो मुकद्दसा माँ मरियम से प्यार करता हाथ ऊपर करके दो हाथ ऊपर मुकद्दसा माँ मरियम की। ये जब मैं नारा लगाता हूं तो ये जय मुकद्दसा माँ मरियम ने हमें कहने के लिए कहा कि मेरी जय जय आपने कहनी है, और एक दफा नहीं कहनी बल्कि आपने रहती दुनिया तक, नस्लों तक आपने कहनी। इसीलिए आए खुदावंद के हुजूर इस बात को हम मानते हैं कि खुदावंद हमें अपने इकरार के लिए और मुकद्दसा माँ मरियम से गहरी मोहब्बत के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।